बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनो FM 89.4 के सामीन और हमारे सोशल मीडिया के ज़रिए देखने वाले नाजरीन को प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद तनवीर हुसैन। सामीन और नाजरीन, प्रोग्राम बोलो गिलगित बल्तिस्तान में हम गिलगित बल्तिस्तान के बदलते सूरत हाल समेत इलाकाई मसाइल और वसाइल पर बात करने की कोशिश करते हैं। इस हवाले से हम अपने प्रोग्राम्स में अवामी नुमाइंदों, हुकूमती ज़िम्मेदारान समेत मुख्तलिफ एक्सपर्ट को मदऊ करते हैं। आज हम इंतहाई अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं और इस वक्त इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन कर चुके हैं बज़रिए टेलीफोन डायरेक्टर डेवलपमेंट GPI ब्रिगेडियर रिटायर मोहम्मद अली साहब। मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। Thank you very much for inviting me. I'm really grateful that you're getting me online. It's बहुत ही important issue के ऊपर। बिल्कुल। चंगेज़ साहब, आजकल सोशल मीडिया आप भी देख रहे होंगे और प्रिंट मीडिया में भी SIFC प्रोग्राम के तहत गिलगित बल्तिस्तान और ग्रीन टूरिज्म कंपनी के माबेन जो मुआहिदा हुआ है वो आजकल कुछ ज़्यादा ही ज़ेर बहस है। इस सवाल की तरफ मैं बाद में आऊँगा, लेकिन इससे पहले जो SIFC फोरम बना है इस हवाले से बहुत से लोगों को आइडिया नहीं है और बहुत से लोग कन्फ्यूजन का शिकार है। तो सर, SIFC जो फोरम बना है, आप सादा अल्फाज में हमारे नाज़रीन और सामीन को समझा दीजिएगा कि SIFC क्या है और इसको बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई। थैंक यू वेरी मच। बहुत मेहरबानी सबसे पहले तो मुझे इनवाइट करने का अपने बहुत ही इम्पोर्टेंट FM चैनल के ऊपर। ग्रेटफुल कि आप बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल के ऊपर मेरा एक ओपिनियन ले रहे हैं। अभी आपको SIFC के साथ जाने से पहले एक चीज मैं बताऊं, किसी भी मुल्क की तरक्की का इंतजार वहाँ पे जब एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट FDI के ऊपर होता है। और आजकल के दौर में जहाँ पर लोग जियो इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं सोसाइटी में, तो जियो इकोनॉमिक्स का जो सबसे बड़ा पैरामीटर है वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है कि आपके पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किस तरह है। अभी हमारे जितने भी सामईन से सुन रहे हैं, मुझे उन्हें पता है कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्राइमरीली किसी भी मुल्क के आउटलुक के लिए, उसकी जियो इकोनॉमिक आउटलुक के लिए बहुत जरूरी है कि आप अगर इकोनॉमिकली जहाँ पर खड़े हैं आपके पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितनी आई है। और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का जो दारोमदार है आपके मैकेनिज्म के ऊपर है, क्योंकि मैकेनिज्म है आपका फॉरेन इन्वेस्टर कितना आपके ऊपर पूरे एतमाद है इन्वेस्ट करने के लिए और किस मिकदार में किस हद तक वो जा सकता है इन्वेस्ट करने के लिए। बिल्कुल। तो अभी जब हम इसकी बात करते हैं कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यकीनन फिर उसमें जब हम अपने मुल्क की बातचीत करते हैं देखेंगे जी हर तरफ कोई बातचीत हो रही है कि जी खतरे हैं, बाकी सारे मामला हैं। यकीनन जो ममालिक इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट है वो यकीनन दूर है, मगर जिन ममालिक ने अपना सफर शुरू किया अपनी इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, तो उनका एक सच यही है कि अपनी जो फैसिलिटेशन है उसको बेहतर करें। इन सारे मामला को देखते हुए हम बतौर पाकिस्तान की एग्रेरियन कंट्री, एक एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री, एक बहुत ही जामे किस्म का एक फैसिलिटेशन काउंसिल जिसको अभी SIFC का नाम आप लोग माशाल्लाह हर एक उससे वाकिफ है, इस तरह वो बात कर रहे हैं। तो ये SIFC हमारे वजूद में ही ताकि हम अपने जितने भी फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको फैसिलिटेट करें, ताकि हमारे पास जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उसको स्पेशल फैसिलिटेशन जो स्पेशल फैसिलिटेशन काउंसिल के जरिए उनको हम यहाँ पर ला सकें। तो इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि जितने हमारे फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको फैसिलिटेट कर सकें काउंसिल के जरिए। फिर जब हम इस SIFC की बातचीत करते हैं कि इन्वेस्टमेंट जब एक मुल्क की बात है तो सिर्फ एक ही फील्ड के अंदर वो मुख्तस नहीं है कि प्राइमरी सिर्फ और सिर्फ एक ही। मेरी बात आ रही है आपको सबसे सर? जी ब्रिगेडियर साहब, जी मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है सर, आपकी आवाज आ रही है। तो उसमें सिर्फ ये मामला नहीं है कि सिर्फ एक ही फील्ड के अंदर ये फील्ड के अंदर ही रहे, ये इतना सकता है कि मुस्लिम फील्ड को लेके ये अभी जिस तरह टूरिज्म है, मिनरल्स है, एग्रीकल्चर सेक्शन है, हम एग्रेरियन कंट्री अपने देश इकोनॉमी में बहुत पीछे रह गए, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अभी स्पेशल एसोसिएशन काउंसिल के थ्रू उस चीजों को बहुत ज्यादा फैसिलिटेट किया गया और हमारे जो लोकल इन्वेस्टर और फॉरेन इन्वेस्टर माशाल्लाह एग्रीकल्चर की तरफ और बाकी फील्ड की तरफ आ रहे। तो प्राइमरी अगर मैं मकसद की बात करूँ, ये इन्वेस्टमेंट एसोसिएशन काउंसिल जो है वो
پاکستان میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی فیسیلیٹیشن کے لیے ایک بہت ہی جامع قسم کا ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ پرائم منسٹر صاحب کی چیئرمینشپ کے اندر چل رہا ہے. بالکل صحیح. اچھا اب بریگیڈیئر صاحب میں اب گلگت بلتستان کی طرف آؤں گا. حال ہی میں گلگت بلتستان حکومت اور گرین ٹورزم کمپنی کے مابین ایک معاہدہ ہوا ہے جس کے تحت سرکاری گیسٹ ہاؤس جو ناکارہ پڑے تھے ان سے کوئی ریونیو جنریٹ نہیں ہو رہا تھا بلکہ وہ حکومتی خزانے پر بوجھ سمجھا جاتا تھا. اب ان کو جو لیز پر دیا گیا جس سے یہاں پہ جو سیاحت کا شعبہ ہے وہ بھی ترقی کرے گا اور ساتھ ساتھ روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوں گے. لیکن کچھ عناصر اس عوام کو کچھ اور ہی فیڈ کر رہے ہیں اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اس منصوبے کے تحت گلگت بلتستان کے زمینوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے. تو اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ اور یقین میں مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جس طرح میں نے ابھی SIFC کی بات چیت کی اور انہوں نے گرین پاکستان ٹورزم پرائیویٹ لمیٹڈ کے تھرو جو ایک گورنمنٹ کون ادارہ ہے گورنمنٹ آف گلگت بلتستان کے ساتھ معاہدے کے طور پر یہ جتنی بھی فیسلٹیز ہیں خدا نخواستہ اس میں کہیں پر بھی کسی کی کوئی زمین پہ قبضہ نہیں ہو رہا ہے. ہم اپنے گلگت بلتستان کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. ہم فیسلٹیز کو اپلفٹ کر رہے ہیں جو پرائمریلی بالکل ریڈنڈنٹ پڑی ہوئی جو استعمال ہی نہیں ہوتا. اگر میں آپ کو ایک اندازے کے مطابق چیز بتاؤں آپ یہ دیکھیے کہ وہ جو فیسلٹیز تھیں ان کی ورتھ اگر آن گراؤنڈ آپ لکھی جائے 10 بلین ہے. 10 بلین روپیز کے مطابق مطلب 10 ارب روپے ان کی لاگت ہے اور وہ بالکل ریڈنڈنٹ پڑے کے استعمال ہی نہیں ہو رہے. اور یہ چیز سن کر آپ کو حیرانگی ہوگی کہ ہم ان ریڈنڈنٹ فیسلٹیز کے اگینسٹ 1 ارب روپیہ سالانہ وہاں پر جو لوگ اپنی نوکریاں کر رہے ہیں ان کو تنخواہیں دے رہے ہیں. اسی وجہ سے تو ہمارے ادارے نقصان میں جاتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ بس تقریباً 10 ارب روپے وہ استعمال کیا. اور میں آپ کو اس چیز کی انشورنس دیتا ہوں یہ جو پرائمریلی جو میں نے بتایا کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اس میں کہیں پر بھی خدا نخواستہ کہیں پر بھی کوئی ایسے قابل ہونا یا کسی چیز کو اپنے رکھنا اس میں پرائمریلی فیسیلیٹیشن ہمارے جی بی کے عوام کا ہے اور پرائمریلی ان کے لیے جو اکنامک اپرچونیٹی انہوں نے پڑھنا ہے امپلائمنٹ اپرچونیٹی پڑھنا ہے. اور مجھے یقین کریں بڑی خوشی ہوئی کہ جس وقت پچھلے میں جب میں نے آپ کے وہاں سے ینگسٹر کے ساتھ انٹریکٹ کیا ماشاء اللہ آپ دیکھیں کہ جو ایک ہمارا لٹریسی ریٹ جو جی بی میں ہے پرائمریلی وہ ملک کے باقی علاقوں سے بہت بہتر. اور ماشاء اللہ ہمارا جو فنڈ پہ جاؤ میکسیمم حصہ میں نے جو جی بی میں دیکھا بڑے انرجیٹک میں نے اپنے ینگسٹر وہاں پہ دیکھے دوز ہو آر گوئنگ ٹو فارم پارٹ آف دس کمپلیٹ انیشیٹو ان کے لیے امپلائمنٹ اپرچونیٹی اور اٹ ول گوئنگ ٹو دی ریولیوشن ان ٹورزم. جس پوائنٹ آف ویو ساری چیزوں کو گورنمنٹ ایک اسٹریٹجی کے مطابق ہوتی ہے. آپ کو میں صرف بتا دوں کہ صرف جو یہ انیشیٹو ہمارا ہے اٹ از ناٹ ریسٹرکٹڈ ٹو جی پی. ہم آلریڈی اس انیشیٹو کے تحت باقی پروونسز میں بھی ہمارے پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ انگیجمنٹ ہو چکی ہیں اس کو بھی ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ ایک ہمارا جو فرسٹ فیز ہے انشاءاللہ بہت ہی شارٹ ٹرم میں آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وی آر گوئنگ ٹو ڈیولپ اس چیز کو جب لانچ کریں گے آپ دیکھیں گے کتنا ہمارے جو لوکل ورک فورس ہے ان کو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز دے گی اور وہاں پر یہ جو بزنس انوائرمنٹ کتنا بڑھے گا اس کے جو ہماری انڈسٹری ہے آپ یقین کریں کہ جس طرح اگر ہم ٹورزم کی بات کر رہے ہیں اس پورے صرف میں لوکل ٹورزم کا کچھ کام نہیں ہے تو پرائمری پروموشن آف لوکل ایز ویل ایز ڈومیسٹک ایز ویل ایز دونوں پروموٹ ہوں گی تو اٹ از گوئنگ ٹو برنگ بزنس اپرچونیٹی فار دی پیپل. بالکل بالکل. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت. آخری ایک میں آپ سے سوال پوچھ کے آپ سے اجازت چاہوں گا. سر آج کل سوشل میڈیا ہم سب یوز کرتے ہیں اور ہمیں سب کو پتہ ہے آج کل 5th جنریشن وار ہے تو خاص طور پر یہ جو پروجیکٹ ہے اس حوالے سے ہم گلگت بلتستان کے کچھ پیجز دیکھتے ہیں جن میں ہمیشہ جو ہے جو اینٹی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مثبت چیزوں کو نہیں بلکہ منفی چیزوں کو زیادہ پھیلایا جا رہا ہے. تو خاص طور پر جو ہمارے یوتھ ہے جو اس وقت سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں ان کو آخر میں آپ کیا پیغام دیں گے؟ آپ کا بہت ہی اچھا سوال ہے. پرائمریلی یہ کس طرح کا ہمارے فون کے اندر گیجٹ آ گیا ہے اس کا پازیٹیو اور نیگیٹو استعمال بہت چیزیں ہیں. اور پرائمریلی میں آپ یقین کریں کہ میں کہتا ہوں ڈیولپ دا پرسپشن فرام اسکرین بٹ کنفرم اٹ آن دا گراؤنڈ کہ آن گراؤنڈ وہ کیا ہے. آپ یقین مانیں کہ چیزیں ہیں کہ سب کے لیے اویلیبل ہے. آپ ٹویٹ کرتے ہیں تو وہ
تک اپنی ایکسپرٹ نے بتایا کہ ماشاءاللہ وی آر پیپل ایجوکیٹڈ ان گلگت بلتستان. وہ اس چیز کی اس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ہم ایک چیز کو اگر محسوس کرتے دنیا جہاں میں چاہتے ہیں کہ یہ ٹورزم انڈسٹری اگر ہم جا کے دیکھیں گے کہ لوگوں کا ایک کائنڈلی ڈیپینڈنس تھی اس چیز کے اوپر. اگر میں اپنے برادر مستقبل کی بات کروں اس کا پرائرٹی آؤٹ لک ہے ہی ٹورزم کے اوپر. ہم کہتے ہیں کہ ہم کیوں نہیں کر سکتے, ہم اس کو اسٹریٹجائز کرتے ہیں, ہم اپنے لوگوں کو چاہتے ہیں کہ فارن انویسٹرز کا اس کے اندر ایک ہائی لیول پر جائیں تو درمیان لوگ آتے ہیں جو کہ تھرڈ پارٹی ایکسپلوریشن کے بارے میں آتے ہیں. جیسے ہم نوجوانوں کو یہ بولوں گا کہ آپ ان چیزوں کو ڈیفینیٹلی دیکھیں جو اپنا آپ کے گیجٹ کے اوپر سوشل جیسا نیگیٹیوٹی کو یو نیڈ ٹو سی امپیکٹ آن گراؤنڈ. امپیکٹ آپ کی انگیجمنٹ کا ماحول تھا. بریگیڈیئر صاحب تھینک یو سو مچ آپ کے ٹائم کے لیے. یقیناً آپ نے جو گفتگو کی اس سے ہمارے جو سامعین ہیں اور ناظرین ہیں ان کی جو کنفیوژن ہے وہ کافی حد تک دور ہوئی ہوگی. تو آپ کا آخر میں بہت شکریہ جی. بہت تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. اللہ حافظ.